کے مطابق نہیں رکھا۔ یاد رکھی، جب کسی ایک معاملے میں بھی ہم سنت کو چھوڑ دیں گے اور ایک نیا طریقہ اختیار کریں گے، نتیجہ یہ نکلے گا کہ اس سے ہونے والے تمام اعمال بھی مشکل ہو جائیں گے۔ جیسے کہ نکاح کو ہم نے سنت کے مطابق نہیں رکھا، اس میں ہم نے ایسی چیزیں ڈال دی جو شریعت میں نہیں تھی، نتیجہ یہ ہوا کہ بیٹی کی پیدائش کو ہم برا مان رہے ہیں، بلکہ بیٹی کی پیدائش پر تو اتنا پریشان ہوتے ہیں کہ ایک صاحب جو ہے ایک مرتبہ مجھ سے کہنے لگے کہ میری تین لڑکیاں ہیں اور میں نے تینوں لڑکیوں کے لیے جو ہے الحمدللہ 5-5 لاکھ روپے اٹھا کر رکھے ہیں، بس انتظار اس چیز کا کر رہا ہوں کہ کاش کہ کوئی رشتہ آ جائے اور میں بس ان کو بیاہ دوں، ان کی شادی کر دوں۔ تو کتنی تعجب کی بات ہے کہ ایک باپ اپنی ہر بیٹی کے لیے 5 لاکھ روپے اٹھا کر رکھ رہا ہے، پھر بھی لیکن صرف اسے امید ہے کہ کوئی رشتہ آ جائے تو وہ رشتہ نکاح کو جو ہے کر دے۔ یہ جو آج تکلیف ہے، یا جو والدین یا جو ہم لوگ اس سماج کے اندر جو اس چیز کو جو دیکھ رہے ہیں کہ لڑکیوں کا بے راہ روی، لڑکیوں کا بھاگ کر نکاح کرنا، لڑکیوں کے قتل کا عام ہونا پیدائش سے پہلے یا پیدائش کے بعد، اسی طرح جو ہم جو دیکھ رہے ہیں بہت سارے اور بھی مسائل جو نکاح سے متعلق ہے، یا لڑکیوں کا جو خودکشی کرنا، یہ واقعات آپ دیکھتے ہیں نیوز پیپر، شمارے، میگزینز، چینلز، ٹی وی آ رہا ہے آپ کے پاس نیوز آ رہی ہے، ہم دیکھ رہے ہیں کہ لڑکیاں جو ہے مسلم خودکشی کر رہی ہے، اس لیے کہ وہ باپ بوڑھا جس کی زندگی گزر گئی ہے، جو انتظار کر رہا ہے کہ اس کی بیٹی کا نکاح ہو جائے، اور وہ بیٹی جب اپنے باپ کی طرف دیکھتی ہے اور اپنی ماں کی طرف دیکھتی ہے جو بیماری میں مبتلا ہے اس وجہ سے کہ بچی کا نکاح نہیں ہو رہا، وہ یہ سمجھتی اور سوچتی ہے کہ اگر میں اپنی زندگی لے لوں تو شاید میرے والدین کو رفاقہ مل جائے، مہلت مل جائے، چھوٹ مل جائے، اور شاید وہ ایک اچھی زندگی گزار سکے۔ ان تمام کا کون ذمہ دار ہے بتائیے؟ ان تمام کے ذمہ دار میں اور آپ، ہم لوگ ہیں، یاد رکھیں۔ اس لیے کہ ہم نے اپنے نکاح کو سنت کے مطابق نہیں رکھا، اسی لیے یہ عنوان باندھا گیا کہ ہمارے نکاح آخر کیسے ہو۔ کیا واقعی میں اسلام میں نکاح اتنا مشکل ہے؟ جبکہ اسلام کی فطرت میں نے شروع میں بتا دی، جو چیز ضرورت کی اسے آسان کر دیا اسلام۔ السلام علیکم، آپ بھی ہمارے اس کام میں تعاون کریں، اپنی زکات و صدقات کے ذریعے ڈونیشن ڈیٹیلز کے لیے ڈونیٹ اس پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آئے ہیں تو اسے شیئر کریں اور سواب کے حقدار بنیں۔ روزانہ ہماری ویڈیوز کو پانے کے لیے ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ ہم سے دیگر سوشل میڈیا پر جڑنے کے لیے ویڈیو میں دیے گئے آئی ڈی کو سرچ کریں۔ جزاک اللہ۔